بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الملك الحق المبين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة من أن يدع طعامه وشرابه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم دوستوں، بزرگوں، عزیز دینی ایمانی بھائیوں، دنیا کا اور دنیا کے بہت سارے شعبوں کا، بہت سارے کاموں کا یہ بنیادی اصول ہے کہ کسی چیز کو رنگ و روغن کرنے سے پہلے اور کسی چیز پر رنگ چڑھانے سے پہلے اس کی کڑھائی اور کلائی کرنے سے پہلے اس کی صفائی کا کام کیا جاتا ہے. عربی میں کہا جاتا ہے کہ تخلیہ تحلیہ سے پہلے ہے، کہ صفائی بناؤ سنگھار سے پہلے ہے، زیب و زینت سے پہلے ہے. گھر کو مزین کرنا ہو تو پہلا کام جھاڑو دینے کا ہوتا ہے. دیواروں کو کلر دینا ہو تو پہلا کام اس پر بھی جھاڑو جھٹکا کرنے کا ہوتا ہے. برتنوں کو اگر خوبصورت بنانا ہو تو پہلا کام انہیں مانجنے کا ہوتا ہے. یہ اصول کی بات ہے اور یہ قانونی بات ہے. اگر کسی خراب چیز پر زیب و زینت کا کام کیا جائے تو لاکھوں کروڑوں خرچ کے باوجود اس کی خرابی اس زینت کو تباہ کر دیتی ہے. اس لیے یہ بنیادی اصول ہے کہ تخلیہ وہ تحلیہ سے پہلے ہوتا ہے. کسی چیز کا صاف کرنا، اس پہ کلر اور رنگ چڑھانے سے پہلے ہوتا ہے. اور اگر یہ اس ضابطے کے اعتبار سے کام کیا جائے تو چیزیں خوبصورت بھی بنتی ہیں، اور ساری محنتیں جو ان پر کی گئی ہیں اس کا خاطر خواہ فائدہ بھی حاصل ہوتا ہے. اور اگر اس ضابطے کو بھول کر اور اس ضابطے کو نظر انداز کر کے کام کیا جائے تو اکثر اوقات محنتیں ضائع ہو جاتی ہیں اور نتیجہ کچھ بھی نہیں آتا. اسی بنیاد کو ذہن میں رکھنا اسلامی تعلیمات کا اہم ترین کام ہے، اور اسی بنیاد پر اسلامی تعلیمات کا ایک بڑا دار و مدار اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ہم لوگوں کے نزدیک عبادات کا تصور جو بنا ہوا ہے وہ صرف کرنے کے کاموں سے متعلق بنا ہوا ہے. ہم کہیں کہ عبادت کرو تو فوراً ذہن میں آتا ہے ذکر کرنا، نماز پڑھنا، زکوٰۃ دینا، صدقہ دینا، تلاوت کرنا،
مسجد بنانا، مدرسہ بنانا، کوئی اور دینی کام کا خرچ کرنا، جبکہ عبادت کا تصور جس طرح کرنے کے کاموں میں ہے، ایسے ہی عبادت کا تصور نہ کرنے کے کاموں سے رکنے میں بھی موجود ہے۔ کہ جن چیزوں کے کرنے کا کہا گیا ہے، اس کے کرنے پہ جس طرح ثواب ملتا ہے اور جس طرح اجر و انعام کے فیصلے اللہ کی طرف سے ہیں، اسی طرح اللہ نے اور اس کے رسول نے جن چیزوں سے رکنے کے لیے کہا ہے، ان سے رکنا بھی ثواب کا ذریعہ ہوتا ہے اور ان سے رکنا بھی اجر و انعام کے حاصل کرنے کا سبب ہوتا ہے۔ یہ بنیادی بات ایک مسلمان کو پہلے دن ہی سمجھا دی گئی تھی کہ تمہارا گھڑا اس وقت ہی بھرے گا جب تم اپنی ٹوٹی کو نیچے سے بند کرو گے۔ اگر تمہاری ٹوٹی نیچے سے کھلی ہوئی ہے تو یاد رکھنا کہ اس پر جن بھی مسلط کر دو تو اس گھڑے کو بھر نہیں سکو گے، اور اس برتن کو بھرا نہیں جا سکتا جس سے نکلنے کا راستہ مستقل کھلا ہوا ہو۔ کسی چیز کو بھرنے کا اور کسی چیز کو مزین کرنے کا یہی بنیادی اصول ہے کہ نکلنے کے راستوں کو پہلے بند کرو، خرابی کو پہلے دور کرو، پھر اس کے بعد اس کے اوپر رنگ اور چڑھاؤ تو وہ خوبصورت بنتی چلی جائے گی، مزین ہوتی چلی جائے گی۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ عبادات کا جو تصور ہمارے مزاج میں، معاشرے میں چل پڑا ہے، وہ تصور صرف کرنے کے کاموں کو کر لینے کا نام عبادات کا نام دے دیا گیا ہے۔ طاقرات رمضان میں آتی ہیں، اس میں کوئی صلاۃ و تسبیح پڑھ رہا ہوتا ہے، کوئی قرآن کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے، کوئی ذکر کر رہا ہوتا ہے، کوئی اور کسی مشغلے میں ہوتا ہے۔ بہت اچھی بات ہے، اور یہ اعمال کرنے کی ضرورت بھی ہے اور یہ اعمال کی ترغیب بھی دی گئی، لیکن میں جو موضوع اس وقت آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جس طرح دو رکعت نماز کا پڑھنا عبادت ہے، جس طرح صدقے کا دینا عبادت ہے، جس طرح زکوٰۃ کا ادا کرنا عبادت ہے، جس طرح ذکر و تلاوت اور نوافل کا اہتمام عبادت ہے، ایسے ہی گناہوں سے بچنا بھی عبادت ہے، ایسے ہی زبان کو جھوٹ سے بچانا بھی عبادت ہے، ایسے ہی آنکھوں کو بے حیائی سے بچانا بھی عبادت ہے، ایسے ہی جیسے کسی روزے دار کو افطار کرانا عبادت ہے، ایسے ہی حلال مال سے اس افطار کو کرانا عبادت ہے، اور حرام سے بچنا یہ بھی عبادت ہے۔ قرآن کریم اور دین کی تعلیمات کے یہ دو رخ ہیں کہ ایک رخ کرنے کی چیزوں پر کھڑے ہونے کا ہے اور ایک رخ نہ کرنے کی چیزوں سے رک جانے کا ہے۔ اور ہمارے معاشرے میں اس وقت بدقسمتی سے کرنے کی چیزوں کی طرف تو توجہ بڑھ رہی ہے، اللہ کا فضل ہے، بڑھنا چاہیے، لیکن جس چیز پر توجہ کم ہو رہی ہے وہ نہ کرنے کی چیزوں سے رکنے کا عمل ہے کہ اس سے رکا نہیں جا رہا۔ اور اسی کا نتیجہ ہے کہ ایک آدمی تہجد کا اہتمام کر لے رہا ہے، ایک آدمی رمضان میں عشر اخیر کا احتکاب بھی کر لے رہا ہے، ایک آدمی طاقراتوں میں پوری پوری رات عبادات کا اہتمام بھی کر لے رہا ہے، لیکن دوسری طرف اس کی زبان جھوٹ سے پاک نہیں ہو پا رہے اور اس کی آنکھیں بے حیائی سے پاک نہیں ہو پا رہے اور اس کا پیٹ حرام کے لقموں سے پاک نہیں ہو پا رہا اور اس کا کاروبار حلال تجارتوں پر قائم نہیں ہو پا رہا، اور دوسری طرف وہ سود بھی کھا لے رہا ہے دھڑلے سے، اور دوسری طرف وہ بیاز بٹے کو بھی حاصل کر لے رہا ہے دھڑلے سے، اور دوسری طرف وہ بہنوں کی وراثت کا حق بھی مار رہا ہے دھڑلے سے، اور تیسری طرف وہ ناجائز قبضے بھی کر کے بیٹھا ہوا ہے کسی کی زمین اور کسی کے مکان اور کسی کی چیزوں پر دھڑلے کے ساتھ۔ یہ جو بیلنس آؤٹ ہو رہا ہے اور یہ جو بیلنس خراب ہوا ہے، یہ اسلامی تعلیمات کی اس دو رخی نظام کو نہ سمجھنے کا نتیجہ ہوا ہے، اور یہ بہت اہم ترین بات ہے، یہ بہت اہم ترین بات ہے۔ احادیث اور قرآن کی روشنی میں آپ سے بہت ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں کہ اگر رکنے کی چیزوں پر آدمی نے اپنے آپ کو نہیں روکا، رکنے کی چیزوں پر آدمی نے اپنے آپ کو دائرے کے اندر محدود نہیں کیا، تو کرنے کی بڑی بڑی چیزیں کل قیامت کے دن ضائع کر دی جائے، اور کرنے کی بڑی بڑی چیزیں کل قیامت کے دن بیکار ہو جائے، کیونکہ یہ رکنے کی چیزوں پہ نہیں رکا ہے۔
کہ رکنا ایک بنیادی چیز ہے اور کرنا یہ بھی ایک بنیادی عمل ہے۔ رمضان ہمارے سامنے ہے اور جیسے ہی رمضان کا موضوع ہمارے سامنے ہوتا ہے ہم لوگ سوچتے ہیں کہ مجھے یہ کرنا ہے، مجھے یہ کرنا ہے، مجھے یہ کرنا ہے، مجھے یہ کرنا ہے، کہ مجھے اب روزے رکھنا ہے، بہت اچھی بات ہے رکھنا ہی ہے، مجھے اب تراوی بڑے اہتمام سے پڑھنا ہے، بہت اچھی بات ہے پڑھنا ہی چاہیے، مجھے اپنے مال کی زکوٰۃ نکالنا ہے، صدقہ فطر نکالنا ہے، رشتہ داروں کے ساتھ سلوک کرنا ہے، روزے داروں کو افطار کروانا ہے، غریبوں کو راشن دینا ہے اور فلاں کرنا ہے چنا کرنا ہے، بہت اچھی بات ہے۔ لیکن وہیں پر اس بات کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ مجھے ان باؤنڈریوں پر اپنے آپ کو بریک بھی لگانا ہے جہاں پر حدود متعین قرآن اور حدیث نے کر دی ہے، کہ مجھے اب اپنی زبان کو بھی جھوٹ سے روکنا ہے، مجھے اب اپنی آنکھوں کو بھی بے حیائی سے روکنا ہے، مجھے اپنے مال کو بھی حرام سے پاک کرنا ہے، مجھے اپنی زندگی کو بھی حرام سے دور کر کے حلال پر لانا ہے۔ کیونکہ اگر یہ دو رخی ہم محنت سوچیں گے اور یہ دو رخی نظام زندگی کا بنے گا تو اس کے جو اثرات ہیں وہ حقیقی اثرات کی شکل میں ظاہر ہوں، ورنہ صورتحال وہی بنے گی۔ حضرت شاہ برہان الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک بڑے بزرگ ہمارے اس ملک کے گزرے، وہ اپنے کچھ شاگردوں کے ساتھ مکہ سے مدینہ جا رہے تھے، گاڑی اپنی رفتار پہ چل رہی، اور آپ اور ہم جانتے ہیں کہ وہاں کی گرمی کا حال کیا ہوتا ہے۔ چلتی گاڑی میں انہوں نے کہا اپنے شاگردوں سے کہ کھڑکیاں کھول دو، گاڑی کے ونڈوز نیچے کر دو۔ شاگردوں نے حکم کی تعمیل میں اس کو نیچے کر لیا، باہر سے گرم ہوا کے تھپیڑے اندر لگنے لگے تو کچھ دیر تک انہوں نے برداشت کیا اور اس کے بعد ان سے کہنے لگے کہ حضرت اگر اجازت دیں تو یہ کھڑکیاں بند کر دیتے ہیں۔ کہا کیوں بند کرنا چاہتے ہو؟ کہا حضرت یہ باہر کی گرمی اور لو کی وجہ سے تکلیف ہو رہی ہے۔ حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ صاحب اے سی تو گاڑی کا چالو ہے، پھر آپ کو گرمی کیوں لگ رہی ہے؟ اے سی ہم نے تھوڑی بند کروایا ہے، ہم نے تو کھڑکیاں کھلوائی ہیں صرف، پھر کیوں گرمی کی شکایت کر رہے ہو؟ وہ کہنے لگے حضرت اے سی اسی وقت کام کرے گی جب کھڑکیاں بند ہوں گی، ورنہ اے سی کھڑکیاں کھلی ہوتے ہوئے کبھی کچھ کام نہیں کر پائیں گے۔ حضرت شاہ صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے اپنی کھڑکیاں لگا لو، اور اس کے بعد اپنے ان شاگردوں کو بہت پیارے انداز میں کہا کہ دیکھو یہی حال گناہوں سے بچنے، حرام سے بچنے اور نیک اعمال کے کرنے کا ہے، کہ تم نے نیک اعمال کی اے سی چاہے کتنی فل پہ کیوں نہ لگا دی ہو، اگر گناہوں کی کھڑکیاں کھلی ہوئی ہیں تو یہ اثر انداز نہیں ہو پائے گی، حرام کے راستے کھلے ہوئے ہیں تو یہ اثر انداز نہیں ہو پائے گی، وہی گرمی، وہی تپش، وہی بھوک کا عالم زندگی میں رہے گا جو پہلے تھا تو آج بھی ہو جائے، اور اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ جو رمضان تقوی جیسی اہم ترین صفت پہ کھڑا کرنے کے لیے مسلمانوں کو آتا ہے، اور تقوی جیسی عظیم الشان صفت سے اپنے ماننے والوں کو متصف کر کے جاتا ہے، ان کا تقوی عید کا ایک دن بھی برداشت نہیں کر پائے گا اور ڈھیر ہو کر زمین پہ آ جائے گا۔ اس لیے میرے دوستوں بہت اہم ترین بات ہے کہ رمضان اس انداز میں بھی گزرنا چاہیے کہ رمضان گناہوں سے پاک ہو، رمضان اس انداز میں بھی گزرنا چاہیے کہ وہ حرام کے راستے اور وہ باریک پمچر جہاں سے ہوا لیک ہو رہی ہے ان پر بھی کوئی چٹھی لگائی جائے اور کوئی ٹیپ لگایا جائے، تاکہ وہ خاطر خواہ فائدہ حاصل ہو جو اس مہینے کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جوڑا ہوا ہے۔ تو سب سے اہم ترین بات ہے کہ کس چیز کو سب سے پہلے بند کرنا پڑے اور کس چیز کا سب سے بڑا نقصان انسان کی عبادتوں پہ پڑتا ہے، اور کون سی چیز سب سے زیادہ نقصان دہ آدمی کے بڑے بڑے عملوں کے لیے بنتی ہے۔ سب سے پہلی چیز ہے بڑی بڑی عبادتیں، بڑے بڑے اعمال، بڑی بڑی نیکیاں، جو چیز ان کو کھا جاتی ہے گھن کی طرح اور لکڑی کی دیمک کی طرح، وہ چیز حرام کی روزی ہے، حرام کا لقمہ ہے، کہ یہ آدمی کے بڑے بڑے اعمال کو کھا جاتا ہے، اور ایسے کھا جاتا ہے کہ محنت کرنے والا قیامت کے دن شاید اپنی محنت کے زعم میں اٹھے گا
اور اس کو پتہ نہیں چلے گا کہ اس کے حرام کے لقموں نے اس کے سارے عملوں کو تباہ کر دیا تھا۔ تو سب سے زیادہ نقصان دہ چیز انسان کی عبادات اور اللہ سے قرب کے درمیان جو سب سے زیادہ رکاوٹ بننے والی چیز ہے وہ لقمہ ہے جو حلال کے بغیر حرام کے ساتھ پیٹ کے اندر جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کل لحم نبت من سحت فالنار اولى به، بخاری کی روایت ہے کہ ہر وہ گوشت جس کو حرام غذا سے پروان چڑھایا گیا ہو اور جس کو غذا حرام کی دی گئی ہو اس کا ٹھکانہ جہنم کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا، اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہی ہے، اس کا ٹھکانہ آگ ہی ہے۔ یہ سب سے اہم ترین موضوع ہے کہ ہمارا مال جو ہمارے منہ کے راستے سے پیٹ میں جا رہا ہے، ہمارا وہ مال جسے ہم کپڑے لباس اور گھر اور استعمال کی چیزوں میں استعمال کرتے چلے جا رہے ہیں کہ صاحب یہ حلال بھی ہے کہ حرام ہے، یہ سب سے زیادہ اہم ترین موضوع ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی زندگی کو اگر دیکھو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اگر دیکھو تو وہاں اس کا اہتمام زیادہ ملے گا کہ غلط چیز اندر نہ جائے، اندر سے باہر زیادہ عمل نہ ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن غلط چیز کوئی اندر جائے اس کی زیادہ فکر ہے۔ جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی محبتوں کے باوجود اپنے نواسوں کو صدقے کا کھجور کھانے سے روکا، سخت بھوک کی حالت ہے، سخت بھوک کی حالت اور صدقے کا کھجور، گھر میں کچھ کھجور صدقے کی پڑی ہوئی، اور حضور کا حال اپنے نواسوں سے محبت کا یہ ہے کہ جمعہ کے خطبے میں نواسے کے دروازے پر مسجد نبوی کے آ کر ایسے ٹھوکر لگ کر گرے تو خطبہ چھوڑ کر حضور دروازے پر جا کر ان دونوں کو اٹھا کر لے کر آئے اور منبر پر ساتھ میں بٹھا کر پھر خطبہ دیا، حضور کی محبت کا یہ حال ہے۔ لیکن حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک صدقے کی کھجور صرف منہ میں رکھی تو اتنا سخت ڈانٹا، کہ کہ ایر میں بیا، پھینک اس کو، اتنی سخت انداز میں کہا کہ کوئی بچہ شاید اس سختی پر ڈر ہی جائے، پھینک اس کو، یہ کیا کر رہا ہے؟ اما علمت ان لنا کل الصدقہ، پتہ نہیں تجھے ہم لوگ صدقے کا مال نہیں کھاتے، ہم سید نبی کی اولادیں ہیں، کہ وہاں یہ بات نہیں تھی کہ بچہ ہی تو ہے چلنے دو، اور وہاں یہ بات نہیں تھی کہ لاٹنا ہی ہے تو کیا ہونے والا ہے بھوک کی وجہ سے کھا رہا ہے، بلکہ اس کا اہتمام تھا، اتنا زیادہ اہتمام تھا۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کا غلام کچھ کھانا لا کر کھلا رہا ہے، حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ کچھ لقمے کھا چکے ہیں، تو غلام کہہ رہا ہے کہ امیر المومنین کیا بات ہے، ہمیشہ آپ جب کچھ میں لاتا ہوں تو پوچھتے تھے کہ کہاں سے لایا ہے، تحقیق کرتے تھے، اور آج آپ نے بغیر تحقیق کے کچھ نوالے کھا لیے ہیں۔ کہنے لگے ہاں ہاں بھوک کی شدت ہی کچھ ایسی تھی کہ میں کھا چکا، ذرا بتا تو دے کہاں سے لایا ہے۔ کہنے لگے جاہلیت کے زمانے میں ذرا کہالت کرتا تھا، غیب کی باتیں بتاتا تھا، یہ ایسا ہوگا، وہ ویسا ہوگا، یہ یوں ہوگا، نجومی کا کام میں کرتا تھا، میں نے جاہلیت کے زمانے میں کسی کو کچھ اس طرح بتایا تھا اور وہ بات پوری ہوئی، تو آج وہ ملا تھا، اس نے اس کے بدلے میں مجھے کچھ ہدیہ دیا ہے، بس اسی ہدیے کا یہ کھانا ہے جو میں نے آپ کو کھلایا ہے، جاہلیت کی بات ہے، آج وہ پیسہ ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے تو نے تو مجھے ہلاکی کر دیا، اور وہاں سے اٹھ کر اپنے گلے حلق کے اندر انگلیاں ڈال ڈال کر پانی پی پی کر جب تک وہ لقمے جو دو تین کھائے تھے باہر نہیں نکل گئے تو عمر حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کو چین نہیں آیا، تو وہ کہا امیر المومنین ایک دو لقموں ہی کی تو بات ہے، کیا ہونے والا ہے، اپنی جان کیا نکال دو گے اس لقمے کے چکر میں؟ ابوبکر رضی اللہ عنہ کہنے لگے میرے آخری سانس کے ساتھ بھی اگر یہ لقمہ باہر آئے گا تو میں نکال دوں گا، اسے مر جاؤں گا اس کو نکالنے کے، تو اصولی بات ہے کہ جو لقمہ اندر جائے گا وہ عبادات کو سر سے اوپر اٹھنے نہیں دے گا، وہ قبولیت کو اللہ تک پہنچنے نہیں دے گا، بلکہ اعمال کے اندر ایسا خطرناک وہ نحوست پیدا کرے گا کہ جس کی وجہ سے اللہ ان عملوں کو دیکھنے کو تیار نہیں ہو۔ بنیادی اصولی بات ہے،
حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو باہر نکالا اور باہر نکال کے ہی چین لیا کہ باہر جب تک نہیں نکلے گا تب تک کام نہیں ہوگا، باہر نکل جائے۔ یہ حجاج تھا، حجاج ظالم، آپ اور ہم سب جانتے ہیں اس کو، حجاج بن یوسف ثقفی، بڑی تعداد میں صحابہ کو شہید کیا، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی اسی نے شہید کیا، تابعین کو شہید کیا، بڑا ظالم و صفا۔ مدینہ میں جب یہ گورنر بن کر آیا مکہ اور مدینہ کی طرف، تو اس کو اطلاع ملی کہ مدینہ میں چند لوگ ایسے ہیں کہ یہاں کوئی حاکم اگر زیادتی کرتا ہے یہاں کے لوگوں پر تو وہ اس کے خلاف بد دعا کرتے ہیں اور اس بد دعا کی وجہ سے وہ حاکم مر جاتا ہے۔ اس کو اطلاع ملی حجاج کو، تو اس نے مدینہ پہنچنے کے بعد سارے مدینہ والوں کی دعوت رکھی، سارے مدینہ والوں کو کھانے پہ بلایا، اور وہ جو لوگ تھے خاص لوگ جن کی دعا اللہ رد نہیں کرتے تھے ان کو خاص اہتمام سے اس دعوت میں بلایا، اور ان کے کھانا کھانے کے بعد جب وہ جانے لگے، اس غلط فہمی میں کہ یہ سیدھی سادھی دعوت ہے، جب وہ جانے لگے تو کہنے لگا کہ اب مدینہ والوں کی بد دعاؤں سے میں بچ گیا ہوں، اس لیے کہ حرام کی غذا میں نے ان کے پیٹ میں پہنچا دی ہے، اب ان کی دعا سے مجھے کچھ نہیں ہوگا اور ان کی بد دعا سے بھی مجھے کچھ نہیں ہوگا کیونکہ حرام کا لقمہ میں نے ان کے پیٹ میں ڈال دیا۔ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت بڑی عجیب بات کہی کہ سفر یہ وہ جگہ ہے جہاں پر اللہ تبارک و تعالی بندے کی دعاؤں کو قبول کرتے ہیں سفروں میں، اور اگر سفروں میں آدمی پریشانی میں اور مشکل حال میں آ جائے تو وہاں کو اللہ تعالی اس کی دعا اور جلد قبول کرتے ہیں، فوراً قبول کرتے ہیں۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں، بخاری میں روایت ہے، پھر حضور فرما رہے ہیں کہ ایک بندہ سفر پہ نکلتا ہے، یطیل السفر، لمبا سفر اس کا ہوتا ہے، اور اس سفر میں پریشان ہو جاتا ہے، کبھی پیسے چلے جاتے ہیں، سواری گم ہو جاتی ہے، اور ایسی پریشانی کے حال میں بے اس کے دل سے پورے درد کے ساتھ آواز نکلتی ہے، یا رب یا رب یا رب، اے اللہ اے اللہ اے اللہ، رحم کر میرا مسئلہ حل کر، پریشان ہو گیا۔ اور اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ اللہ جواب دیتے ہیں، اللہ کہتے ہیں مطعمک حرام ومشربک حرام والملبسک حرام وغزی بالحرام فانا یستجاب لک، میرے بندے جو کھایا ہے وہ حرام، جو پیا ہے وہ حرام، جو لباس پہنا ہوا ہے وہ حرام، جسم میں جو خون دوڑ رہا ہے وہ حرام کی کھانوں کا، تیری دعا میں نہیں قبول کر سکتا، تیری دعا میں نہیں قبول کروں، کہاں سے تیری دعا قبول ہوگی؟ دعاؤں کی قبولیت کو روکنے والی چیز، اعمال کی قبولیت کو روکنے والی چیز، اور بڑے بڑے عملوں کو انکارت اور ضائع کر دینے والی چیز اگر کوئی ہے تو وہ حرام غذائیں ہیں، حرام پیسہ ہے۔ اور اس وقت ہمارے معاشرے میں عام سے عام ہوتا چلا جا رہا ہے کہ ایک تو حرام یہ ہے کہ سود کھاؤ، ایک تو حرام یہ ہے کہ بیاض بٹے پہ کام کرو، ایک تو حرام یہ ہے کہ صاحب جوئے اور سٹے پہ کام کرو، جس طرح یہ سب حرام ہے، جس طرح یہ سب حرام ہے، اور یہ سب ایک غلط اور قرآن کریم اور احادیث کی بنیاد پر حرام کردہ مال ہے، ایسے ہی جھوٹ بول کر کاروبار یہ بھی تو حرام ہو رہا ہے، ایک دکھا کر دوسرا دے دینا یہ بھی تو حرام ہے، ڈنڈی مارنا یہ بھی تو حرام ہے، اور شریعت کی وہ ساری پابندیاں جو کاروبار سے متعلق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی ہے ان کی رعایت نہ کرنا یہ بھی تو حرام ہے۔ پھر اسی طرح باپ کی وراثت کا وہ پیسہ جو بھائی اور بہنوں میں برابر تقسیم ہونا چاہیے تھا، کسی ایک بچے کا اس پہ قابض ہو جانا اور پھر اس سے کمائیاں کرنا یہ بھی تو حرام ہے۔ اسی طرح کسی اور کی زمین میں فٹ دو فٹ گھس جانا، کسی اور کے کھیت پہ قبضے کر لینا، یا کسی کا لیا ہوا قرض اس کو واپس نہ کرنا، کسی کی امانت کو کھا جانا، یہ سب بھی تو حرام ہے، یہ سارا بھی تو حرام راستہ ہے، اور بدقسمتی سے مسلمان اس کی طرف توجہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، بہت بڑا المیہ ہے۔ یعنی آدمی پھر ایسا افسوس کا مرحلہ ہے
کہ ایسے لوگ جو اس مرحلے اس لائن کے لوگ ہیں بڑے بڑے اعمال کرنے کے بعد کل قیامت کے دن اگر قلاش ہو گئے تو ان کا کیا ہوگا؟ کل قیامت کے دن ان سے سوال ہو گیا کہ ٹھیک ہے تمہارے 25 عمر ہے اور ٹھیک ہے تمہارا ہر سال ہم رمضان کا حرم کا رمضان، لیکن یہ تو بتاؤ کہ بہنوں کی وراثت کہاں تھی؟ ذرا یہ تو بتاؤ پڑوسی کا حق کہاں گیا؟ ذرا یہ تو بتاؤ جو اس کو دھوکہ دے کر اس کا مال ہڑپ کر لیا تھا وہ کہاں گیا؟ اس کا حق دو. تو یہ کیا کرے گا اس دن جس دن کوئی چیز اس کے کام نہیں آنے والی ہو، اور جس دن نہ کوئی مال اور نہ کوئی دولت اور نہ کوئی رشتہ اور نہ کوئی سفارش کام آنے والی ہو؟ اس دن تو یہ قلاش ہوگا. اس دن تو اس کی نیکیاں ایسے لٹیں گی، ایسے لٹیں گی کہ یہ سوائے افسوس کرنے کے کچھ نہیں کر پائے. اس لیے بنیادی اصول ہے. قرآن کریم نے جس بات کو کہا ہے یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا، اے رسولوں اور اے رسولوں کے امتیوں پاک کھاؤ اچھے عمل کرو. اور علماء نے لکھا ہے اچھے اعمال کی توفیق حلال غذاؤں کے ساتھ جڑی ہوئی، اچھے اعمال کی توفیق حلال غذاؤں کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. حرام غذا جہاں آتی ہے وہیں پر اچھا عمل اڑ جاتا ہے، اور پھر آدمی مستقل اگر اس کا عادی ہو جائے اور مستقل اسی پر اپنی زندگی کو چلائے تو وہی حال ہوتا ہے جس کو قرآن کریم نے کہا ہے ران علی قلوبہم ما کانوا یکسبون، کے دلوں پر اللہ تعالیٰ زنگ چڑھا دیتے ہیں. کہ سمجھ میں نہیں آتا آدمی، کوئی صحیح بات اندر نہیں اترتی، کوئی اخبار اندر قبول کرنے کا مزاج ختم ہو جاتا ہے. اس کی بنیادی وجہ غذا کا حرام ہونا ہے. اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، بخاری میں روایت ہے کہ بندے کے قدم قیامت کے دن حساب کی جگہ سے ہل نہیں سکیں گے جب تک کہ چار چیزوں کا جواب نہ دے. تو بعض روایتوں میں پانچ چیزیں، عن عمره فيما افنى، ساری زندگی کے بارے میں سوال ہوگا کہ کہاں اس کو کھپایا ہے، وعن شبابه فيما ابلى، اور خصوصی سوال جوانی کے بارے میں ہوگا کہ اس جوانی کو کہاں لگایا ہے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ تیسرا سوال ہوگا عن ماله من اين اكتسبه، مال کے بارے میں سوال ہوگا کہ کہاں سے کمایا تھا. کمانے میں تم پابند ہو، کمانے میں مسلمان پابند ہے، اسے سوال ہوگا کہاں سے کمایا، حلال راستہ تھا، حرام کا راستہ تھا، جائز راستہ تھا، ناجائز راستہ تھا، کون سا راستہ تھا. اور جس طرح کمانے میں پابند ہے ایسے ہی خرچ میں بھی پابند ہے. وفیما انفقا، چوتھا سوال ہو، کہ اس جو مال کمایا تھا اس کو خرچ کہاں کیا وہ بھی بتا. کہ نہیں صاحب حلال کا مال ہے تو میں جہاں چاہوں اڑاؤں، نہیں، بلکہ تم پابند ہو، اسراف نہ کرو، تبذیر نہ کرو، اس کے پابند ہو، اپنی ضرورتوں میں استعمال ضرور کرو، دین کی ضرورتوں میں استعمال ضرور کرو، لوگوں کے لیے، اپنوں کے لیے، بیوی بچوں کے لیے، رشتہ داروں کے لیے خرچ ضرور کرو، لیکن تم اس کے پابند ہو کہ اپنی ضروریات میں بھی اسراف سے، فضول خرچی سے، تبذیر سے بچو. سوال ہے. اور اگر یہ نہیں بچو گے تو پھر پکڑو، پھر پکڑ کا اندیشہ تمہارے ساتھ جڑا ہوا ہے. تو جو سخت بات کہی کلو واشربوا ولا تسرفوا، کھاؤ پیو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اچھا پہنو، اچھا کھاؤ، اچھے گھر بناؤ، ہاں لیکن اسراف مت کرو، اسراف مت کرو. اسراف سے منع کیا ہے. کہ اسراف کسے کہتے ہیں؟ کہ اسراف کہتے ہیں ضرورت پر، ضرورت سے زائد کو خرچ کرنا، اسراف ہے. کہ 100 میں ضرورت پوری ہوتی ہے آپ وہاں پر 1000 لگا رہے ہو، اسراف ہے. اور صرف اس لیے لگا رہے ہو کہ لوگوں کو پتا چلے کہ ہم یہ برانڈ والے لوگ ہیں، اور لوگوں کو پتا چلے کہ ہم صاحب ایسے ہیں، اسراف ہے. اور اس سے آگے بڑھ کر چیز ہے جسے کہتے ہیں تبذیر. قرآن کریم نے جسے تبذیر کہا کہ وہ اسراف سے بڑا گناہ ہے. اور اسراف سے بڑا گناہ اس لیے کہ اسراف تو کہتے ہیں ضرورت کی چیز پر زائد خرچ کرنا، یہ اسراف ہوا کہ مجھے ضرورت تھی لیکن اس کو میں ایکسٹرا خرچ کر کے چیز اس کو حاصل کر رہا ہوں، اور جہاں ضرورت ہی نہیں ہے وہاں خرچ کرنا یہ تبذیر ہے. کوئی ضرورت نہیں، اس کے بغیر کام آسانی سے ہو سکتا ہے، اس کے بغیر ہو سکتا ہے،
وہاں خرچ کرنا یہ تبذیر ہے اور یہ اتنا سخت گناہ ہے کہ حضور قرآن کریم کہہ رہا ہے ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ تبذیر کرنے والے تو شیطان کے بھائی ہیں، جو بھائی بھائی ایک ہی ہوتا ہے، یعنی شیطان ہے وہ. وکان الشیطان لربہ کفورا، اور شیطان اپنے رب کا ناشکرا ہے. اور ہمارے کمائی اور ہمارے خرچ، یہ دونوں جگہوں پر اسراف و تبذیر، حرام اور حلال کا خیال نہ رکھنا، یہ دونوں چیزیں موجود ہیں. حلال و حرام کا خیال رکھنا خرچ کے مواقع پر، اور اسراف اور تبذیر سے بچنے کا خیال رکھنا خرچ کے مواقع پر، کمائی کے مواقع پر حلال و حرام کا خیال، خرچ کے مواقع پر اس کا خیال. اگر ان دونوں میں آدمی صحیح چلا تو قیامت کے دن بچے گا، ورنہ اگر یہاں پکڑا گیا تو مسئلہ اس کا ٹیڑھا ہو جائے گا. اور پانچواں سوال حضور نے کہا کہ اس سے کیا جائے گا، وعن علمہ ماذا عمل فیہ، جو علم تمہیں ملا تھا اس میں عمل کیا کیا. یہ صرف علماء سے سوال نہیں ہے، ہر امتی اور ہر فرد سے سوال ہے کہ جو دین کا علم تمہارے پاس تھا اس پہ عمل بتاؤ. تو ہمیں نماز کی فرضیت معلوم تھی، روزے کی فرضیت معلوم تھی، حج کی فرضیت معلوم تھی، دو رکعت نوافل اور فرض کا ثواب معلوم تھا، اور یہ چیزیں حرام ہیں معلوم تھا، یہ چیزیں حلال ہیں معلوم تھا، عمل بتاؤ اس پہ کیا کیا، عمل بتاؤ. تو میرے دوستوں میں ایک بات عرض کر رہا تھا کہ یہ بنیادی بات ہے، یہ سب سے اہم ترین بات ہے. جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اربعون اذا کن فیک فلا علیک ما فاتک الدنیا، چار چیزیں اگر تمہیں مل جائے پوری دنیا بھی تمہارے ہاتھ سے چلی جائے تو تم کامیاب ہو. چار چیزیں تمہیں مل جائے، پوری دنیا ہاتھ سے نکل جائے، کچھ بھی چلا جائے، تب بھی تم بہترین انسان ہو، کامیاب انسان ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے فرمانے، صدق فی حدیث، کہ سب سے پہلی چیز تمہاری زبان سچائی کی عادی ہو جائے، تمہاری زبان سچائی کی عادی ہو جائے، سب سے بڑی علامت. وحفظ فی الافی امانت، اور دوسری چیز اور دوسری صفت یہ کہ تمہارے اندر امانت کی حفاظت کا مزاج پیدا ہو جائے، امانت کی حفاظت کا مزاج تمہارے اندر ہو جائے. اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، وحسن خلیقت، تیسری چیز تمہارے اخلاق درست ہو جائے، پاکیزہ ہو جائے، اچھے بن جائے. اور پھر چوتھی فرمایا، وعفت فی طعمت، تمہارا لقمہ حلال کا ہو جائے. اگر یہ چار چیزیں تمہارے اندر ہیں، امانت کی حفاظت، بات کی سچائی، اچھے اخلاق اور حلال کا لقمہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں پوری دنیا ہاتھ سے نکل جائے تب بھی تمہارا کوئی نقصان نہیں ہو، تم کامیاب رہو. اس لیے میں بات عرض کی کہ سب سے اہم ترین چیز ہے، برتن کو رنگ چڑھانے سے پہلے اس کو مانجنا ضروری ہے، کسی رنجن کو بھرنے سے پہلے اس کی ٹوٹی کو بند کرنا ضروری ہے. اسے بہت اہم موضوع یہ ہے کہ رمضان ہمارے سامنے ہے اور رمضان کے اعمال ہمارے سامنے ہے، لیکن ہمیں اپنی آنکھوں سے دیکھنے میں ملتا ہے کہ ہم جہاں بڑے بڑے اعمال کر رہے ہوتے ہیں وہیں پر بعض دفعہ گناہوں کے ایسے باریک پنکچر ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں کہ جو ساری ہوا ان اعمال کی نکال رہے ہوتے. اسے سب سے اہم چیز میں نے آپ سے عرض کی بچنے کی، کہ وہ حلال کا لقمہ ہے اور حرام کے لقمے سے بچنا ہے. جیسا اس میں آدمی اپنے آپ کو پاکیزہ کر لے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پھر بشارت لے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، اللہ کے نبی نے کہا، بہترین مال جو بندہ کماتا ہے وہ تجارت ہے، کہ سب سے زیادہ اللہ نے رزق کے دروازے تجارت میں رکھے ہیں. سب سے زیادہ 90 دروازے اللہ نے رزق کے تجارت میں رکھے ہیں، باقی سب دوسرے شعبوں میں رکھے ہیں. تجارت اہم ترین پیشہ ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جو میں ایک بات آپ سے عرض کر رہا تھا کہ ہمارے ذہن میں جو ہے نا کہ ہم جنت کمائیں گے عمرے سے، اس لیے چلو ہر سال عمرے کو، ہم جنت کمائیں گے تہجد سے، اس لیے پابندی کرو تہجد کی، ضرور اس سے جنت ملے گی. میں ان کو ہلکا نہیں کر رہا ہوں، خدا نہ خواستہ یقیناً ان سے جنت ملے گی، بڑے اعمال ہیں، عمرہ، حج، تہجد، قرآن کی تلاوت، بہت بڑے اعمال ہیں. لیکن اس کے ساتھ میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہ باریک چور دروازے بند کرنا پڑے گا جس کی وجہ سے یہ ثواب ضائع ہو جاتا ہے،
ان کا ثواب ضائع ہوتا ہے. یہ میں عرض کر رہا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح تاجروں کے لیے بڑی فضیلت بیان کی. بڑی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التاجر الصدوق الامین, ایسا تاجر جو سچائی پر اور امانت داری پر تجارت کرتا ہو. دو صفت ہے کہ سچائی امانت داری, تو اس کی تہجد, اس کا عمرہ, اس کی زکوٰۃ نہیں, اس کی تجارت اس کو کل قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں کھڑے کرے گی. اور دوسری روایت ہے بخاری کے اندر التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء یوم القیامہ, کہ سچائی اور امانت داری کے ساتھ کی جانے والی تجارت پر یہ تاجر کل قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ, صدیقین کے ساتھ اور شہداء کے ساتھ کھڑا کیا جائے. تجارت کی وجہ سے, تجارت کی وجہ سے. تو حضور کے دین کا کمال یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی ضروریات میں سے جنت کمانے کا راستہ بتایا ہے. یہ ہے کمال. آپ نے ملن پنے کی تعلیم نہیں دی, آپ نے رہبانیت کی تعلیم نہیں دی, آپ نے سنیاسی ہو جانے کی ترغیب نہیں دی کہ اس سے تمہیں دین آخرت ملے گی, بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے روزانہ کی ضرورتوں میں اللہ کے حکم کو شامل کر کے جنت کمانے کا راستہ بتایا. یہ اس دین کا کمال ہے, اس دین کا کمال ہے, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا کمال ہے. دیکھو تجارت تو خالص دنیاوی کام ہے, اس میں کوئی دین کا کوئی مسئلہ ہی نہیں, لیکن اس میں ہم ایک دین کے حکم کو داخل کر دیں, صرف سچائی پر کرو, امانت داری پہ کرو, سود پہ نہ کرو, جھوٹ پہ نہ کرو, دھوکے پہ نہ کرو. اور اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں ایک روایت اللہ عرش کے سائے میں جگہ دے گا, اور دوسری روایت نبیوں کے ساتھ کھڑا کرے گا, صدیقین کے ساتھ, ابو بکر عمر کے ساتھ کھڑا کرے گا, شہداء کے ساتھ کھڑا کرے گا. کتنا بڑا مقام. تو سب سے اہم بات ہے, سب سے اہم ترین بات ہے کہ جس چیز سے آدمی کے اعمال اس کی دعائیں قبولیت کے لیے اوپر نہیں اٹھ پاتی, وہ حرام کا لقمہ اور حرام کا رمال ہے. کہ ہم اپنے آپ کو اس سے بچائیں. جتنی تحقیق ہم اپنے گوشت کی دکانوں پر مرغی کے ذبیحے اور بکری کے ذبیحے اور بیل کے ذبیحے پہ کرتے ہیں, اس سے زیادہ تحقیق اس بات پہ کرنا چاہیے کہ جیب کا پیسہ بھی حلال ہے کہ نہیں ہے. پروڈکٹس میں دیکھتے ہیں حلال لکھا ہوا کہ نہیں ہے, جا کر کہ حلال سرٹیفکیٹ سرٹیفائڈ ہے تو چلو بھائی کھاؤ اس کو, چلو بھائی اس کو نہ کھاؤ, کہ صاحب یہ مت کھاؤ, وہ مت کھاؤ, اس کو انجیکشن ملتا ہے, اس کو یہ دیا جاتا ہے. اتنی بحثیں آج کل واٹس ایپ پر ہیں. میں کہتا ہوں اس سے زیادہ اگر ہم یہ سوچ لیتے کہ جیب کا جو پیسہ ہے وہ حلال ہے کہ نہیں ہے تو مسئلہ اور آسان ہوتا تھا. تو یہ دیکھنا زیادہ ضروری ہے کہ یہ بھی حلال ہے کہ نہیں ہے, ورنہ پھر آدمی کی سحر, آدمی کا افطار, آدمی کا سارا رمضان وہ اس کی وجہ سے برکتوں سے محروم ہو جائے. سب سے اہم چیز. پھر دوسری چیز جو سب سے اہم ہے کہ رمضان کے اندر اپنی نگاہوں اور اپنی زبان کی حفاظت. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف بھی بڑی ترغیب دی کہ شیطان ان دو کی بے احتیاطی پر آدمی کے اعمال کو ضائع کرتا ہے. جیسے حضور نے فرمایا من لم يدع قول الزور والعمل به, کہ جو آدمی روزے کی حالت میں جھوٹ سے, بہتان سے, غیبتوں سے, زبان کے غلط استعمال سے, گناہوں کی باتوں سے اپنے آپ کو نہ بچائے, یا گناہوں سے اپنے آپ کو نہ بچائے, فلیس للہ حاجہ من ان یدع طعامہ وشرابہ, اللہ کو اس کے روزے کے, اللہ کے نزدیک اس کے روزے کی حیثیت سوائے بھوکا اور پیاسا رہنے کی کچھ نہیں, کوئی حیثیت نہیں. کہ بھوکا ہے بس, ایک صبح سے شام کا ایک بھوکا آدمی ہے, صبح سے شام کا ایک بھوکا آدمی ہے بس, اس کے علاوہ کچھ نہیں. یہ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ زبان کی حفاظت بھی اہم ترین عمل ہے جس کی وجہ سے آدمی کی نیکیاں قبول ہوتی ہیں اور جس کی بے احتیاطی آدمی کو جہنم میں پھینک دے گی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح حدیث میں, آدمی عمل کرتے کرتے جنت کے اتنے قریب ہو جاتا ہے کہ اس کے اور جنت کے درمیان ایک بالش کا فاصلہ ہوتا ہے.
اپنی زبان سے کوئی بات اللہ کی ناراضگی کے ایسی نکال دیتا ہے کہ 70 سال کی مسافت کے بقدر اللہ اسے جہنم کے اندر پھینک دیتے ہیں۔ اور حضور نے فرمایا آدمی گناہ کرتے کرتے جہنم کے اتنے قریب ہو جاتا ہے کہ اس کے اور جہنم کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ رہتا ہے، لیکن کوئی بات اپنی زبان سے اللہ کی خوشی کی ایسی نکال دیتا ہے کہ جس پر اللہ اسے جنت پہنچا دیتا ہے۔ اسے دوسری اہم ترین چیز ہے زبان، اس کا احتیاط، اس کا استعمال میں احتیاط۔ کہ ورنہ مسجدوں میں ہمارے 4-4، 2-2، 5-5، 3-3 کے چھتوں پر ادھر ادھر کے ٹولیاں، یہ سوائے اس کے کہ غیبتیں اور بہتان تنازیاں اور کوئی موضوع ہی مجلسوں کا نہیں رہتا۔ آدمی روزے میں ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو عورتوں کا حال آیا کہ روزہ بہت بھاری پڑ گیا ان کے اوپر، بہت بھاری، ان کی جان نکل جائے گی بھوک اور پیاس کی شدت کی وجہ سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک برتن بھیجایا، کہا دونوں سے کہو قے کرے اس کے اندر، اور دونوں نے انگلیاں ڈال کر قے کی تو ان کے پیٹ میں سے تازہ گوشت کے ٹکڑے نکلے، تازہ گوشت جیسے ابھی کھایا ہے۔ عورتیں تعجب کرنے لگی کہ ہم نے تو سحر میں گوشت نہیں کھایا، اب دوپہر میں یہ گوشت کہاں سے نکل رہا ہے اندر سے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پاک مال پر تو سحر ہوا تھا، لیکن انہوں نے دن میں اپنی زبانوں کو مومن کے گوشت کے ساتھ جوڑا ہوا تھا، غیبتیں کر رہی تھی، کیونکہ غیبت کرنا ایسے ہے جیسے مردہ مسلمان کا گوشت کاٹ کاٹ کے کھانا۔ کون اس کو پسند کرے گا؟ کون اس کو پسند کرے گا؟ تو دوسری چیز ہے اس کا احتیاط، اور تیسری چیز ہے عمل کا احتیاط۔ میں تو بڑے افسوس سے کہتا ہوں ہمارے نوجوان پتہ نہیں کیوں مسجدوں کی عظمت اور شاید احترام ذہن سے نکلتا جا رہا ہے۔ اپنی آنکھوں سے مسجدوں کے اندر موبائلوں پر گیم کھیلتے ہوئے دیکھا ہے، مسجدوں کے اندر کیا کر رہے ہیں؟ رمضان کے روزے کے کاٹنے کا مشغلہ کہ یہ ہے کہ آدمی 2-2، 4-4 گھنٹے بھوک اور پیاس سے بچنے کے لیے پب جی اور فری فائر کھیلتا بیٹھتا ہے، یا اس کے علاوہ کوئی اور گیم کھیلتا بیٹھتا ہے، یہ سب روزہ کاٹنا ہے؟ تو روزہ پھر عبادت نہیں بن رہا، ایک رسم بن رہی ہے جس کو پورا کرنا ہے، نہیں رکھیں گے تو لوگ کیا بولیں گے؟ ایسا یوں لگتا ہے پھر یہ ایسا ہو رہا ہے کہ اپنے عملوں کو بھی محفوظ کرنا ضروری ہے، کہ مسجدوں کا احترام، کہ رمضان کے اندر ایک بڑی تعداد مسجدوں میں رہتی ہے تو پھر مسجد کا احترام بھی تو ہو۔ باقی کہ صاحب اس میں کھیل کود میں ہم لگے ہوئے ہیں، اس میں ہم پھر، اب بڑی آفت یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ کوئی فون ہی اٹھا لے مسجد کے اندر تو غنیمت ہے، ورنہ اگر اس نے نیٹ کھول کر اپنے فون کو کھولا تو مسجد میں بھی وہ گندگی آ جاتی ہے جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے تھے پہلے۔ اور اب یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ مسجدوں میں فیس بک دیکھتے بیٹھے ہوئے ہیں، یوٹیوب دیکھتے بیٹھے ہوئے ہیں، کہ باہر تو چلے جاؤ کم از کم مسجد کا احتیام کرتے ہوئے، اس میں فحش تصویریں آ رہی ہیں، گندے تصویریں آ رہی ہیں۔ ارادہ نہیں ہے، ٹھیک ہے ارادہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی تو آ ہی جا رہی ہیں، نیوز دیکھ رہے ہیں مسجدوں کے اندر بیٹھ کر، اچھی آفت ہے، مسجدوں میں نیوز دیکھ رہے ہیں اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ کوئی گناہ کا کام ہی نہیں ہے، کوئی گناہ کا کام نہیں۔ میرے دوستو ٹھیک ہے قرآن سن رہے ہو موبائل پر، کوئی بیان سن رہے ہو موبائل پر تو سمجھ میں آنے والی بات ہے، لیکن یہ ہے کہ مسجد کے احاطوں میں بیٹھ بیٹھ کر ہم گیم کھیل رہے ہو، مسجد کے احاطوں میں بیٹھ کر نیوز پڑھ رہے ہو، مسجد کے احاطوں میں بیٹھ بیٹھ کر ایسی چیزیں دیکھی جا رہی ہو جس کا تصور آج سے پہلے کبھی نہیں کیا جا سکتا۔ یہ میں سمجھتا ہوں اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے کہ بعض دفعہ بڑے بڑے گناہ بھی جب عام ہو جاتے ہیں تو اس کی گندگی کم ہو جاتی ہے، یہ عام بات ہے، سبھی جب مبتلا ہو جاتے ہیں کسی میں تو پھر گندگیاں کم ہو جاتی ہیں، پھر آدمی اس کو گندگی سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ تو یہ حفاظت کے راستے ہیں، ہمارے سامنے رمضان بالکل کھڑا ہوا ہے، اگلا جمعہ ہم رمضان میں داخل ہو چکے ہوں گے، لیکن یہ تیاری کا اہم ترین موضوع ہے کہ ہم اپنے اعمال کے ساتھ ساتھ ان راستوں پر بھی فکر کریں جہاں سے شیطان کے چیلے نفس ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے وہ حملہ کرتے ہیں۔ چلو سمجھو کہ شیطان تو قید ہے، نفس تو ساتھ لگا ہوا ہے، اس کا کیا کرے، یہ لگاتا ہے، یہ حملے کرواتا ہے،
اس لیے میرے دوستوں یہ رمضان بہت قیمتی رمضان ہے۔ حالات امت کے سامنے بڑے سخت اور دگرگوں ہیں، ہم اس رمضان کو صحیح طور پر گزار لیں گے۔ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ جو مایوسی کی کیفیت امت پر اس وقت اس ملک میں خصوصاً چھائی ہوئی ہے، اللہ تعالی ہمارے ان اعمال ہمارے ان اہتمامات کی وجہ سے اللہ اس کو امیدوں میں بدلنے کے فیصلے کرے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔